फिर उस कमाल
بیچارے کے حوالے سے کہ مالک ان کا لوٹ کے کھانا نہیں کمال، مثل خدیجہ مال لٹانا کمال ہے، حق فاطمہ کا چھین کے کھانا نہیں کمال، ارے خود فاقہ کر کے سب کو کھلانا۔ پڑے وہ وکیل ہوتا ہے، سلوات پڑے وہ جو پاک کر کے سب کو۔ اب یہاں پہ جتنے شورا کے بھائی، اب یہ سب کہنا شورا کے درمیان غلط بات ہے کہ میں یہاں گیا وہاں گیا، نہ اپنی بات پر اپنی قسم یہ پڑھنی چاہیے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں، میں نے یہ شعر جہاں پڑھا انشاءاللہ وہ داد میں نہیں۔ ایک چیز ضرور کہوں گا حضرات، آج کے اس ماڈرن پیریڈ میں ترقی یافتہ دور میں دنیا چاند پہ چلی گئی، سب کہتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑی سفلتا کر لی، ہم چاند پہ چلے گئے۔ میں مزاحی طور پہ کہتا ہوں، ہم اسے قبول نہیں کرتے۔ یاسین بھائی کو سنا ہے، ہم اسے سفلتا نہیں کہتے۔ سفلتا کا بھائی آپ سنے جلد سے شعر کہ خود فاقہ کر کے سب کو کھلانا کمال ہے، جانا